अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई ने मुज़ाकराती अमल को खुद ही नाकाम बनाने की बुनियाद रखना शुरू कर दी है। आप चौंक जाएंगे पीटीआई के जो मुज़ाकरात को नाकाम बनाने की बुनियाद किस तरह पीटीआई रख रही है। एक तो आज असद कैसर ने मीडिया से गुफ्तगू की है और उसमें उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि भाई फाइनल फैसला तो इमरान खान ने करना है। इमरान खान फाइनल फैसला करेंगे तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि इमरान खान ने कभी भी कोई बात नहीं माननी होती और इमरान खान ही माजी में भी मुज़ाकरात को सबोताज करते रहे हैं, माजी में भी नाकाम बनाते रहे हैं। पीटीआई का वफ्द जो है वो या मुज़ाकराती कमेटी जो है वो तय करके आती थी मामलात हुकूमत के साथ, या अपोजिशन हो या हुकूमत हो, जिनके साथ भी सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात करके आते थे, शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और बाकी लोग। तो इमरान खान को जब रिपोर्ट देते थे तो इमरान खान कहते थे कि भाई आप लोगों को किसने ये अख्तियार दिया कि आप लोग ये मामला तय करके आए, ये मामलात इस तरह नहीं होंगे। फिर वो इनकार इमरान खान की तरफ से आता था तो मुज़ाकरात वो फिर रुक जाते थे और ब्रेक लग जाती थी और 1.5 लाख पड़ जाता था। अब भी पीटीआई ने वही काम शुरू कर दिया है। पहले तो जो पहला दौर हुआ मुज़ाकरात का उसमें 3 बंदे आए। पीटीआई का तो एक था, बाकी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का था साहिबजादा हामिद रज़ा और MWM के अल्लामा नासिर अब्बास साहब, ये 3 बंदे आए। पीटीआई के 4 बंदे और मजीद थे इस कमेटी में, लेकिन वो नहीं आए। और कहा जा रहा है, जो इतलात आ रही है कि पीटीआई के अंदर भी इख्तलाफात हैं मुज़ाकरात के मामले पर। बहुत सारे रहनुमा मुज़ाकरात नहीं चाहते और उनमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो है अली अमीन गंडापुर सरे फहरस्त हैं, जो मुज़ाकरात नहीं चाहते। इतलात तो ये हैं कि बुशरा बीबी मुज़ाकरात को कामयाब बनाना चाह रही हैं और अली अमीन गंडापुर मुज़ाकरात को नाकाम बनाना चाह रहे हैं। नाकाम बनाने की वजह ये बताई जा रही है कि वो चाहते हैं कि अगर मुज़ाकरात कामयाब हो गए, वो समझते हैं अली अमीन गंडापुर, और इमरान खान रिहा हो जाते हैं, इमरान खान को रिलीफ मिल जाता है, बाहर आ जाते हैं मुज़ाकरात के नतीजे में, तो फिर तो मेरी तो हुकूमत गई। इमरान खान रोज़ धरने कहीं ना कहीं कभी मुल्तान चले जाएंगे, कभी कहीं वज़ीराबाद चले जाएंगे, कभी किधर चले जाएंगे, तो इमरान खान हुकूमत को चलने नहीं देंगे और इस तरह मेरी भी हुकूमत चली जाएगी, मेरा भी इक़्तिदार, मौज मस्ती जो है, मेरे मज़े जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए मुज़ाकरात न हो तो बेहतर है। इमरान खान अंदर ही जेल में सड़ते रहे। और अली अमीन गंडापुर के लिए तो ये मशहूर है ना कि अली अमीन गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट की पिच पर खेल रहे होते हैं और उन्होंने समझौता किया हुआ है, उन्होंने एक डील की हुई है कि भाई मेरी हुकूमत ख़त्म न करें, जैसे आप कहेंगे वैसे मैं करता रहूँगा। इस्लामाबाद में जो एहतजाजी मुजाहरे लेकर आए थे अली अमीन गंडापुर, वो भी आपके सामने थे। किस तरह अली अमीन गंडापुर फू चक्कर हो जाते थे, पतली गली से निकल जाते थे और 24-24 घंटे गायब हो जाते थे, कारकुनों को रास्ते में छोड़कर। और आखिरी जो इनका हुआ 26 नवंबर का, वो भी आपने देखा, बुशरा बीबी भी भाग गई और अली अमीन गंडापुर भी भाग गए। चलो उस वक़्त तो गोलियां भी चली, गोलियों की आवाज़ें हमने भी सुनी। पीटीआई का इल्ज़ाम है कि लाशें गिराई गईं, लेकिन इससे पहले तो लाशें नहीं गिराई गई थी। अक्टूबर में जो आए थे 5 अक्टूबर को, तो उस वक़्त भी तो अली अमीन गंडापुर पतली गली पकड़ के निकल गए थे, उस वक़्त भी ये मैदान में नहीं थे और अचानक गायब हो गए थे कारकुनों को रोड पर, सड़क पर छोड़कर। तो अली अमीन गंडापुर के लिए कहा जाता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की बिल्कुल ऐन मर्जी के मुताबिक अपनी सियासत कर रहे होते हैं, इक़दामात कर रहे होते हैं और वो नहीं चाहते कि इमरान खान बाहर आएँ। और पीटीआई के बहुत सारे और रहनुमा भी, उनके लिए भी ये तसर है पीटीआई के अंदर कि वो नहीं चाहते, वो एहतजाजी तहरीक नहीं चलाना चाहते, एहतजाजों को कामयाब नहीं बनाना चाहते, क्योंकि अगर वो समझते हैं कि अगर इमरान खान बाहर आए तो हमारी जो इस वक्त बल्ले बल्ले है सियासत में, असद कैसर हैं, उमर अयूब हैं, बैरिस्टर गोहर हैं,
عمران خان باہر آئیں گے تو بیرسٹر گوہر تو ظاہر ہے چیئرمین نہیں رہیں گے، اور اپوزیشن لیڈر بھی شاید عمران خان تبدیل کر دیں، مرضی ہے ان کی۔ تو عمران خان باہر آئیں گے تو ان کی موج مستی چلی جائے گی، اس لیے پی ٹی آئی کے لوگ نہیں چاہتے کہ کوئی بڑی احتجاجی تحریک چلے یا مذاکرات کے ذریعے عمران خان باہر آئیں۔ اور اسپیشلی علی امین گنڈاپور کے لیے یہ تاثر ہے کہ انہوں نے مذاکرات کے پہلے دور میں جو پرسوں ہوا اس میں آنا تھا، رات تک یہ اطلاعات تھیں کہ علی امین گنڈاپور مذاکرات میں شامل ہوں گے، شریک ہوں گے، لیکن صبح کو پتہ چلا کہ علی امین گنڈاپور نے صوبائی کابینہ کا اجلاس بلا لیا، اور کابینہ اجلاس میں مصروفیت کی وجہ سے علی امین گنڈاپور نہیں آئے۔ بھائی کابینہ اجلاس تو دوسرے دن بھی ہو سکتا تھا، شام کو بھی کیا جا سکتا تھا، کابینہ اجلاس تو کسی بھی وقت کیا جا سکتا تھا نا۔ ایسا کون سا اجلاس امپارٹنٹ کابینہ کا تھا جو مذاکرات کا پہلا راؤنڈ ہی مس کر دیا، پہلی نشست ہی مس کر دی علی امین گنڈاپور نے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جان بوجھ کر علی امین گنڈاپور نے یہ مس کی تھی۔ تو یہ مذاکرات میں شریک نہ ہونا، یہ بھی ایک طرح کی مذاکرات کو ناکام بنانے کی، آگے نہ بڑھانے کی ایک حکمت عملی ہے۔ یہ تاثر ہے عام کہ علی امین گنڈاپور اس طریقے سے مذاکرات کو ناکام بنانا چاہ رہے ہیں، اور پھر پی ٹی آئی کے باقی لوگ کہتے ہیں کہ جی کمیٹی جو قائم کی ہے خان صاحب نے، یہ اسد کیسر نے آج کہا ہے کہ یہ با اختیار تو ہے کمیٹی، لیکن حتمی فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے۔ بھائی حتمی فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے تو پھر با اختیار کیسے ہوئی؟ با اختیار تو تب کہیں نا کہ جب فیصلہ کرنے کا کوئی اختیار ہو اس کمیٹی کے پاس۔ علی ظفر نے خود یہ کہا ہے، پی ٹی آئی کے رہنما نے، وہ کہتے ہیں کہ کمیٹی بے اختیار ہے۔ ایک کہتا ہے کمیٹی بے اختیار ہے، دوسرا کہتا ہے کمیٹی با اختیار ہے، لیکن علی ظفر ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ جی فائنل فیصلہ تو عمران خان نے ہی کرنا ہے۔ تو یہ جو عمران خان نے فائنل فیصلہ کرنا ہے یہ تو ہمیں بھی پتا ہے، لیکن پی ٹی آئی کے لوگوں نے خود تسلیم کرنا شروع کر دیا ہے، کمیٹی کو متنازع بنانا شروع کر دیا ہے، مذاکرات کو متنازع بنانا شروع کر دیا ہے، پھر بال عمران خان کی کورٹ میں پھینکنا شروع کر دیا ہے کہ بھائی فائنل فیصلہ تو عمران خان نے کرنا ہے۔ پھر بااختیار کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اسد کیسر کہتے ہیں بااختیار ہے۔ تو آپس میں اندرونی اختلافات بھی ہیں کہ مذاکرات ہوں یا نہ ہوں، کمیٹی بااختیار ہے یا بے اختیار ہے، فائنل فیصلہ کمیٹی نے کرنا ہے یا عمران خان نے کرنا ہے، کوئی آتا ہے کوئی نہیں آتا، کوئی اجلاس مس کرنا چاہ رہا ہے، مذاکرات میں شامل نہیں ہونا چاہ رہا ہے۔ تو اس طرح کے اقدامات کے ذریعے پی ٹی آئی نے کمیٹی کو بھی، اپنی کمیٹی، مذاکراتی کمیٹی کو بھی متنازع بنانا شروع کر دیا ہے، اور مذاکراتی عمل کو بھی متنازع بنانا شروع کر دیا ہے، اور پھر اختیارات جو ہیں وہ پھر سے عمران خان کے حوالے کر دیے ہیں۔ تو بھائی پھر کمیٹی کیوں بنائی ہے؟ چلو کمیٹی باہر عمران خان کے حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے، عمران خان کے ساتھ تو ڈائریکٹ حکومت مذاکرات نہیں کر سکتی، کیونکہ روز روز اگر مذاکرات ہوں تو روز حکومت کے بندے جیل میں تو نہیں جائیں گے مذاکرات کے لیے، اور عمران خان مذاکرات کے، ڈائریکٹ مذاکرات کے لائق بھی نہیں ہے۔ سچی بات یہ ہے وہ دوسرے کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ عمران خان اپنی پارٹی کے لوگوں کے ذریعے، ہاں شاہ محمود قریشی باہر ہوتے تو مذاکراتی عمل کو کسی حد تک آگے لے جاتے، ناکام تو ہوں گے ہی ہوں گے، کیونکہ ناکامی کی کچھ اور وجوہات بھی ہیں۔ ایک تو یہ میں نے بتا دی کہ پی ٹی آئی خود چاہ رہی ہے کہ ناکام ہو، اور دوسرے جو ریزنز ہیں وہ یہ ہیں کہ پی ٹی آئی کے مطالبات ہی ایسے ہیں جو قابل عمل نہیں ہیں، جن پر حکومت عمل نہیں کر سکتی، حکومت کے بس میں ہی نہیں ہے۔ 9 مئی کے ملزمان کو معافی دینا حکومت کے بس میں نہیں ہے، 9 مئی کے ملزمان کو رہائی دینا حکومت کے بس میں نہیں ہے، عمران خان کو رہا کرنا حکومت کے بس میں نہیں ہے۔ تو جب یہ مطالبات پی ٹی آئی کے نہیں مانے جائیں گے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مذاکراتی عمل از خود ہی ناکام ہو جائے گا۔ لیکن
دل کی تسلی کے لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ مذاکراتی عمل کامیاب ہو۔ حکومت کو بھی پتہ ہے، پی ٹی آئی کو بھی پتہ ہے، اور آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہونے نہیں ہیں، لیکن حکومت اس کے باوجود خلوص نیت کے ساتھ کوشش کر رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، کوئی راستہ نکالا جائے۔ لیکن پی ٹی آئی نے جو مطالبات جو انیشل ابتدائی طور پر رکھے ہیں وہ ایسے مطالبات ہیں جو حکومت شاید براہ راست حکومت جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر وہ تسلیم نہیں کر سکے گی۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔